हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है, खैर मकदम है, स्वागत है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी में। साथियों, जैसा कि आपको मालूम है कि ये मेरी एनसीईआरटी की सीरीज़ चल रही है, जिसमें मैं लगातार आपको एनसीईआरटी की 9वीं जमात की किताब गुलजार उर्दू से पढ़ा रहा हूँ। अब तक मैंने एनसीईआरटी की जो नवाई उर्दू है 9वीं जमात की, वो मुकम्मल पढ़ा चुका हूँ। अब ये दूसरी सीरीज़ है दोस्तों गुलजार उर्दू की, जिसको मैं लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मोइन अहसन जज़्बी के बारे में। तो आज मोइन अहसन जज़्बी के बारे में पढ़ेंगे। कबल इसकी कि आज की क्लास शुरू की जाए, आपसे गुजारिश है कि आप अगर पहली मर्तबा हमारे चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिएगा, ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। मोइन अहसन जज़्बी, इनकी पैदाइश 1912 में हुई है और वफ़ात 2005 में। नाम क्या है? मोइन अहसन नाम है इनका। जज़्बी तखल्लुस था। क्या था दोस्तों? जज़्बी इनका तखल्लुस है। नाम मोइन अहसन है, जज़्बी तखल्लुस है। मुबारकपुर ज़िला आज़मगढ़ में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए? मुबारकपुर ज़िला आज़मगढ़ में पैदा हुए। झांसी, लखनऊ, आगरा और दिल्ली में तालीम हासिल की। आपसे एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है कि मोइन अहसन जज़्बी की तालीम कहाँ कहाँ हुई है, या इन्होंने तालीम हासिल करने के लिए किन किन शहरों का सफ़र किया है। तो आपका जवाब होना चाहिए झांसी, लखनऊ, आगरा और दिल्ली। एमए पास करने के बाद बग़र्ज़ मुलाज़मत मुख्तलिफ़ शहरों में रहने का मौका मिला। बहैसियत उर्दू उस्ताद शोबा उर्दू मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ से वाबस्ता हुए और वहीं से सबकदोश होकर अलीगढ़ ही में मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार कर ली। शायरी का शौक़ बचपन से ही था। शेर व शायरी करने का शौक़ जो है इनको बचपन ही से था। फ़र्रूज़ा, सुख़्न मुख्तसर और गुदाज़े शब शेरी मजमूए शाये हो चुके हैं। दोस्तों, बहुत ही अहम शेरी मजमूए हैं इनका। फ़र्रूज़ा है, सुख़्न मुख्तसर है और गुदाज़े शब है। चूँकि बचपन ही से शेर व शायरी करने का शौक़ था, इस वजह से शेर व शायरी करते रहे और इतनी शेर व शायरी की कि आखिर उसको जो है शेरी मजमूए में तब्दील करना पड़ा। तो इसमें फ़र्रूज़ा है, सुख़्न मुख्तसर है और गुदाज़े शब जो है एग्ज़ाम के लिहाज से काफ़ी अहमियत रखता है। दोस्तों, हाली का सियासी शऊर उनका तख्लीक़ी मकाला है। ये पॉइंट आपसे पूछा जा सकता है। हाली का सियासी शऊर मोइन अहसन जज़्बी का क्या है? तहक़ीक़ी मकाला है। इनका शुमार मुमताज़ तरक्की पसंद शायरों में होता है। ये पॉइंट भी अहम है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मुंतज़ा ज़ैल में से कौन सा शायर ऐसा है जिसका ताल्लुक़ तरक्की पसंद से है, तो आपका जवाब होना चाहिए मोइन अहसन जज़्बी। इक़बाल एजाज़ गालिब अवार्ड, मीर अकादमी लखनऊ, यूपी उर्दू अकादमी के अलावा दिगर कई इनामात व एजाज़ात इन्हें मिल चुके हैं। इनका इंतकाल अलीगढ़ में हुआ। कहाँ हुआ दोस्तों? अलीगढ़ में इनका इंतकाल हुआ है। इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। और वहीं तदफीन अमल में आई है। मुबारकपुर आज़मगढ़ में इनकी पैदाइश हुई है, लेकिन वफ़ात जो है अलीगढ़ में हुई है और आखिरी दम तक जो है इन्होंने अलीगढ़ ही में ज़िंदगी गुजारी और वहीं से मुलाज़मत इख्तियार करके सबकदोश हासिल की। तो ये मोइन अहसन जज़्बी थे दोस्तों, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि इनका नाम मोइन अहसन है, जज़्बी तखल्लुस है। मुबारकपुर ज़िला आज़मगढ़ में पैदा हुए, जहाँ से लखनऊ, आगरा और दिल्ली में इन्होंने तालीम हासिल की और फिर अलीगढ़ मुस्लिम ही में जो शोबा उर्दू से वाबस्ता हो गए और आखिरी उम्र तक जो है इन्होंने तो शेर व शायरी करने का शौक़ इन्हें बचपन ही से था। इनके शेर मजमूए में फ़र्रूज़ा, सुख़्न मुख्तसर और गुदाज़े शब
یہ شعری مجموعے شائع ہو چکے ہیں اور ان کا تحقیقی مقالہ ہے حالی کا سیاسی شعور، جو کہ قابل تعریف ہے۔ دوستو یہ ترقی پسند شاعروں میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ بہت سارے اعزاز انعامات ان کو مل چکے ہیں، اقبال اعجاز، غالب ایوارڈ اور اسی طرح میر اکادمی لکھنؤ، یو پی اردو اکادمی، اس طرح کے بہت سارے انعامات و اعزازات انہیں مل چکے ہیں۔ علی گڑھ میں ان کا انتقال ہوا ہے اور وہیں تدفین عمل میں آئی ہے۔ چلیے دوستو آج اس کا دیکھتے ہیں، غزل کے بارے میں ہم لوگ پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں غزل میں کیا ہے۔ تو چلیے اس کا ایک غزل کے بارے میں پڑھتے ہیں دوستو، بہت ہی مشہور غزل ہے۔ مرنے کی دعائیں کیوں مانگوں، جینے کی تمنا کون کرے، یہ دنیا ہو یا وہ دنیا، اب خواہش دنیا کون کرے۔ جب کشتی ثابت و سالم تھی، ساحل کی تمنا کس کو تھی، اب ایسی شکستہ کشتی پر ساحل کی تمنا کون کرے۔ جو آگ لگائی تھی تم نے، اس کو تو بجھایا اشکوں نے، جو اشکوں نے بھڑکائی ہے، اس آگ کو ٹھنڈا کون کرے۔ دنیا نے ہمیں چھوڑا جذبی، ہم چھوڑ نہ دیں کیوں دنیا کو سمجھ کر بیٹھے ہیں، اب دنیا کون کرے۔ دوستو یہ معین احسن جذبی کا بہت ہی مشہور غزل ہے۔ آپ ایک ایک شعر کو یاد کر لیجئے، کسی بھی ایگزام میں آپ سے شعر پوچھا جا سکتا ہے۔ مان لیجئے کہ شعر دے دے گا، دوسرا مکمل کرنے دے گا، یا پوچھ لیا جائے گا کہ کس کا شعر ہے۔ اب دوسرا شاعر ہے دوستو ناصر کاظمی، اس کے بارے میں بھی آج ہم لوگ پڑھیں گے۔ ان کی پیدائش ہوئی ہے 1925 میں اور 1972 میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ دیکھتے ہیں ان کے بارے میں پڑھ کر کے آج ہم لوگ۔ ناصر رضا کاظمی نام ہے ان کا، ناصر تخلص تھا۔ کیا تخلص ہے دوستو؟ ناصر ان کا کیا ہے؟ تخلص ہے۔ ان کی پیدائش امبالہ میں ہوئی۔ کہاں پیدائش ہوئی ناصر کاظمی کی؟ امبالہ میں ہوئی ہے۔ 47 برس کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا۔ ان کی غزلوں کے شعری مجموعے برگ نئے 1954 میں اور دیوان 1957 میں شائع ہو چکے ہیں۔ تیسرا مجموعہ پہلی بارش انتقال کے بعد 1975 میں شائع ہوا۔ تیسرا مجموعہ کیا ہے؟ پہلی بارش۔ یہ پوائنٹ آپ کو یاد رہنا چاہیے۔ ان کی 2 نثری کتابیں بھی ہیں، ایک ان کی ڈائریوں کا مجموعہ ناصر کاظمی کی ڈائری اور دوسرا ان کے مضامین کا مجموعہ خشک چشمے کے کنارے، بہت ہی زیادہ مشہور ہے دوستو، اور اوراق نواں اور ہمایوں کے مدیر بھی رہ چکے ہیں۔ ناصر کاظمی جدید غزل کے نمائندہ شاعر ہیں۔ کس کے؟ جدید غزل کے نمائندہ شاعر ہیں۔ ان کی غزلیں اپنے دھیمے لہجے، دبے دبے درد اور جدید طرز احساس کی وجہ سے ممتاز ہیں۔ وہ اکثر ایسے الفاظ بھی استعمال کرتے ہیں جو غزلیہ شاعری میں عام نہیں تھے۔ ناصر کاظمی کے کلام میں بے حد تازگی ہے۔ انہوں نے اردو غزل کی داخلیت اور دروں بینی کو اپنے عہد کی عام اداسی کا ترجمان بنایا ہے۔ تو دوستو یہ ناصر کاظمی تھے جن کی پیدائش 1925 میں امبالہ میں ہوئی ہے اور وفات جو ہے 1972 میں ہوئی ہے۔ ناصر رضا کاظمی ان کا نام ہے، ناصر تخلص ہے، پیدائش امبالہ میں ہوئی ہے۔ 47 برس کی قلیل مدت میں ان کا انتقال ہو گیا ہے۔ برگین دیوان اور اسی طرح تیسرا مجموعہ پہلی بارش ان کے انتقال کے بعد شائع ہو چکا ہے۔ 2 نثری کتابیں بھی ان کی ہیں، ایک ڈائریوں کا مجموعہ ناصر کاظمی کی ڈائری اور دوسرا ان کے مضامین کا مجموعہ خشک چشمے کے کنارے، بہت ہی زیادہ مشہور ہیں۔ جدید غزل کی نمائندہ شاعر میں ان کا شمار ہوتا ہے دوستو۔ چلیے آج ہم لوگ اس کے غزل کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ تیرے خیال سے لو دی اٹھی ہے تنہائی، شب فراق ہے یا تیری جلوہ آرائی، تو کس خیال میں ہے منزلوں کے شیدائی، انہیں بھی دیکھ جنہیں راستے میں نیند آئی، رہے حیات میں کچھ مرحلے تو دیکھ لے، یہ اور بات تیری آرزو ناراض آئی، یہ سانحہ بھی محبت میں بارہا گزرا، کہ اس نے حال بھی پوچھا تو آنکھ بھر آئی، کھلی جو آنکھ تو کچھ اور ہی سما دیکھا، وہ لوگ تھے نہ وہ جل سے نہ شہر رعنائی،
پھر اس کی یاد میں دل بے قرار ہے ناصر، بچھڑ کے جس سے ہوئی شہر رسوائی۔ تو یہ ناصر کاظمی تھے اور معین احسن جذبی، جس کے بارے میں آج میں نے آپ کو پڑھایا دوستو۔ امید کہ آج کا ہمارا یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گا۔ آپ جو ہے ابھی سے تیاری شروع کر دیں کسی بھی مقابلہ جاتی ایگزام کے لیے دوستو، یہ بہت ہی اہم ہونے والا ہے۔ چلیے پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، بہت بہت شکریہ۔